أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. محترم حاضرين، آج کا جو ہمارا اگلا جو موضوع ہے جس کے بارے میں آپ نے ابھی سنا، جنازے کے احکام و مسائل، اس میں اگر دیکھیں تو بنیادی طور سے کئی مسائل جنازے سے متعلق، بہت سارے مسائل ہیں. میں کوشش کروں گا، کیونکہ اس کے بعد کا جو موضوع ہے ہمارا عملی طریقہ، غسل میت کا جو ہے عملی طریقہ ہے، میں کوشش کروں گا جتنے موضوعات کا یہاں تا میں کر سکتا ہوں کروں گا. اگر کچھ باقی رہ گئے، جیسے ہمارے بھائی یوسف حفظہ اللہ نے اشارہ کیا تھا، اللہ جزائے خیر دیں، دفن سے متعلق، کیونکہ میں پریکٹیکل عملی طریقے میں بتاؤں گا کہ غسل کیسے دینا ہے، اس سے متعلق احادیث میں کیا رہنمائی ہماری کی گئی ہیں، پھر کفن کس طرح دیا جائے، پھر دفن کا مسئلہ آتا ہے، دفن کیسے کریں، اور جنازے کی پیروی، اتباع الجنائز جس کو کہا جاتا، جنازے کے ساتھ چلنا، یہ اس کے کچھ مسائل ہیں. نماز پڑھنے کا مسئلہ ہے، اس کے بعد جانے کا مسئلہ ہے ساتھ میں، پھر دفن کا مسئلہ ہے. دفن کے سلسلے میں کچھ اس میں بھی پریکٹیکل چیزیں ہیں جو ویڈیوز کی شکل میں موجود ہیں، کیونکہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ تمام باتیں بتائیں. اور کچھ کام ایسے ہیں جسے منع کیا گیا ہے، کفن دفن سے متعلق، جنازے سے متعلق کچھ کام ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث سے منع، احادیث میں منع کیا ہے. اسی طرح کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کو لوگوں نے اپنی طرف سے جو ہے ایجاد کر لیں، جس کو بدعات کہتے ہیں، اور اس سلسلے میں بڑے بڑی کتابیں جو ہے علماء نے لکھی ہیں. میں کوشش کروں گا جتنے مسائل میں بتا سکتا ہوں اس آج کے اس پروگرام میں بتاؤں گا، جو باتیں رہ جائیں گے تو انشاءاللہ ہمارے جو اگلے ورکشاپ ہوں گے جس کا عنقریب اعلان کیا جائے گا اس کے ضمن میں انشاءاللہ. اور کیونکہ دفن سے متعلق کچھ غلط باتیں پائی جاتی ہیں، اس لیے اجتماعی دعا ہیں، اور اسی طرح عیسیٰ علیہ ثواب ایک بڑا موضوع ہے. یہ چند باتیں انشاءاللہ اگلے ورکشاپ میں بھی جو انشاءاللہ بتائی جائیں گی. تو میں کوشش کروں گا، سب سے پہلے جنازے کے احکام مسائل سے متعلق جو پہلا موضوع میرا ہے، بیمار اور قریب الموت کے لیے کچھ نصیحتیں. قرآن حدیث میں جو ہیں، جو انسان بیمار ہوتا ہے، یہ فطری چیز ہے بیماری، اور موت جسے میں نے بتایا ہے یہ اٹل حقیقت ہے، ہر ایک کو موت آنے والی. تو اس سلسلے میں کچھ رہنمائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، اور خود قرآن میں واضح طور سے اللہ تعالیٰ نے کچھ ہدایات اور کچھ نصیحتیں ہمیں فرمائی. اس کو جاننا اور اس پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے ضروری. سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیں ہم اور آپ کی بیماریاں یہ اللہ کی طرف سے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں، گرچہ کہ تعظیماً کہا گیا ابراہیم علیہ السلام کی جو دعائیں ہیں، آپ نے کہا جب میں بیمار ہوتا ہوں، حالانکہ بیماری اللہ کی طرف سے، تو اللہ تعالیٰ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے شفا عطا کرتے ہیں، یہ تعظیماً کہا گیا، ورنہ بیماری شفا یہ اللہ کی طرف سے، تو اللہ کی طرف سے مقدر ہے. تو بیمار کو چاہیے کہ وہ بیماری میں چیخنا، پکارنا، بے صبری کا مظاہرہ کرنا ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ صبر سے کام لیتے ہوئے اجر و ثواب کی امید رکھیں. یہ بیماریاں اللہ کی طرف سے جہاں آزمائش ہیں، وہاں انسان کے گناہوں کا کفارہ ہیں. اسی طرح بیماریاں انسان کے درجہ دنیا آخرت میں جو ہے اس کے درجات اللہ تعالیٰ بلند فرمائیں ان بیماریوں کے ذریعے. تو صبر کرنا چاہیے، اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھنا چاہیے، اسی طرح صحت و عافیت کی امید رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے بارے میں کہا، صحیح مسلم کی روایت کے مطابق، مومن کا معاملہ بڑا عجیب، جب اچھائی آتی ہے اس کی زندگی میں، خوشحالی آتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے اللہ رب العالمین، اور اس کے لیے بہتر ہے، اور کہا جب پریشانی آتی ہیں تو صبر کرتا ہے، اور صبر کرنا اس کے حق میں جو ہے بہتر. دوسری بات جیسے میں نے اشارہ کر دیا ہے پہلے نقطے میں، کہ بیماری جو ہے گناہوں کا کفارہ ہوگی. ہم نے جو بھی چھوٹے موٹے گناہ کیے ہیں،
ان بیماریوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو معاف کریں۔ اب اللہ کو اختیار ہے، چاہے بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کریں، چھوٹا گناہ معاف کریں، تمام معاف کر دیں۔ اللہ رب العالمین سے اچھی امید رکھنا چاہیے تو گناہوں کا کفارہ بنیں گی بیماریاں، یا درجات کی بلندی کا باعث بنیں گی۔ ابھی شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ شورہ کی، اللہ تعالیٰ نے کہا جو بھی مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہے، لیکن اللہ کا معاملہ ہے اتنا ہے، وہ محسن ہیں، احسان کرنے والی ذات ہیں، اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے۔ اللہ نے کہا ویعفو عن کثیر، کہ تمہاری بہت ساری لغزشیں، تمہارے بہت سارے گناہ، تمہارے بہت ساری خطاؤں کو اللہ تعالیٰ ایسے ہی معاف کر دیتا بغیر کسی بیماری کے، بغیر کسی توبہ استغفار کی۔ اللہ معاف کرتا ہے، نظر انداز کر دیتا ہے، عفو درگزر کا معاملہ فرما دیتا ہے اللہ رب العالمین۔ تو یہ ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری مسلم کی جو روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کو، ایک مسلمان کو جو بھی مصیبت، پریشانی، تکلیف، بیماری، حادثہ، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹی مثال دی، ایک ادنا مثال دی، اس کے پیر میں کانٹا بھی اگر چوبتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی خوشخبری! اور ایک دوسری روایت صحیح بخاری کی، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو آزمانا چاہتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کرتا ہے۔ آزمائش سے مطلوب کیا ہوتا ہے؟ بندے کے ایمان میں اور نکھار آئیں، وہ اللہ سے اور جڑیں، اللہ سے اپنا تعلق اور مضبوط کر لیں۔ لیکن ہم اور آپ کا معاملہ یہ ہے، مصیبت آئے، پریشانی آئے تو اللہ سے ہم کٹ جاتے ہیں، پہلے ناراض ہو جاتے ہیں، اللہ کی جو بنائی ہوئی تقدیر اس کا انکار کر دیتے ہیں۔ من خیر ہی و شر ہی دونوں ضروری ہیں، خیر ہی پر تمام کا ایمان ہے، ہونا بھی چاہیے، لیکن شر ہی پر بھی ہونا چاہیے۔ فوراً اللہ سے جو ہے بدگمانی کرنا، جہاں حسن ظن کا حکم دیا گیا، جاہلیت کی طرح باتیں کرنا، ہمارے ساتھ ہی ایسا ہوا، ہمارے ساتھ ہی ایسا ہوتا ہے، ایسا ہی ایسا ہے، اور اللہ کی نعمتیں ہم بھول جاتے ہیں۔ اللہ کی بہت ساری نعمتیں، بہت ساری نعمتیں، کچھ پیسہ کا نقصان ہوا، دوسرا دیکھیں ہماری زندگی بہت خیر اللہ نے رکھا ہے، آگے اللہ عطا فرمائے گا، اس کا نعم البدل عطا فرمائے گا۔ حسن ظن رکھنا چاہیے اللہ رب العالمین سے، اچھی امیدیں اللہ سے رکھنا چاہیے۔ ہم صرف اسی دائرے میں رہتے ہیں، صرف نفع کے دائرے میں رہتے ہیں اور محدود ہو جاتے ہیں، ایسا نہیں، ہم لوگ آگے کا بھی سوچیں، اچھی امید رکھیں رب ذوالجلال سے کہ اللہ تعالیٰ وقتی طور سے آزماتے ہیں۔ ان مع العسر یسرا، اللہ نے کہا ہر تنگی کے بعد آسانی آئے گی، تاکید کے ساتھ اللہ نے دو مرتبہ کہا وہ ان مع العسر یسرا، ہر مصیبت پریشانی کے بعد آسانی ضرور آئے گی۔ ہم خود جانتے ہیں ہماری زندگی میں ایسا نہیں کوئی ہمیشہ بیمار رہتا ہو، کسی کو ہمیشہ نقصان ہی نقصان ہو، حادثات ہی حادثہ، ایسا نہیں، بلکہ زندگی میں غور کریں کتنے ایسے لمحات ہیں، ہمارے دن و رات ہیں، ایام ہیں، ہفتے، سال، مہینے بغیر بیماری کے گزر رہے ہیں، الحمدللہ اتنی نعمت میں ہیں، اتنے امن و سلامتی میں اللہ نے رکھا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی مومن، کوئی مسلمان اس حال میں صبح کرتا ہے کہ اس کے کھانے کے لیے جو ہے صبح سے شام تک کا کوئی، اس کو کوئی بیماری نہیں، جس میں صحت و تندرستی اللہ نے عطا کی ہے، صبح سے شام کا کھانا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ گویا اس کو دنیا بھر کے خزانے دیے گئے۔ اللہ اکبر، اتنی بڑی نعمت! پوچھیے ان لوگوں سے، ان شہر اور کنٹری میں رہنے والے لوگ جہاں حادثات کے شکار ہیں، فساد ہے، بگاڑ ہیں، جی شہر کے شہر تباہ کر دیے گئے، بچوں کو یتیم بنایا گیا، عورتیں بیوہ کر دی گئیں، نوجوانوں کا قتل ہوا، شہید کیا گیا مسلمانوں، ان پر کیا گزر رہا؟ ہم تو سلامتی میں ہیں الحمدللہ، اللہ نے سب کچھ عطا کیا ہے۔ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، سورہ ابراہیم میں اللہ نے کہا ہم نے تم کو سب کچھ عطا کر دیا جو تم نے مانگا، سوال کیا، بلکہ اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا، جو ہم نے نہیں مانگا اللہ نے وہ بھی ہمیں عطا کیا۔ شاید ہم نے اتنی نعمتیں جو ہم کھا رہے ہیں وہ ہمارے اسلاف کی قربانیاں ہیں، ہندوستانی ماحول میں ہم جی رہے ہیں امن و سلامتی، آج بھی فتنوں کے دور میں، تو ہمارے اسلاف کی قربانیاں یاد رکھیں، ہمارے آب و اجداد کی قربانیاں ہیں، انہوں نے ہمارے لیے دعائیں مانگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ سے پہلے انبیاء نے، ابراہیم علیہ السلام نے ہماری امن و سلامتی کی دعا کی، امن و سلامتی کی دعا کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، صحابہ نے قربانیاں دیں، آج سعودی عرب کے لوگ بھی اگر عائش و آرام میں ہیں وہ صحابہ کی قربانیاں ہیں، صحابہ کی قربانیاں ہیں، آج یہاں بھی اس ماحول میں ہم جی رہے ہیں پورے عالم اسلام کے لوگ، مسلمانوں کی قربانیاں، ان کی دعاؤں کے ذریعے بہت ساری نعمتیں، ہم غور کریں بہت ساری نعمتیں، لیکن ہم لوگ ناشکرے ہیں، ہم لوگ ناشکرے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح دیکھیے تیسری اہم بات یہ ہے کہ ہر شخص، عموماً ہر شخص کے لیے ضروری ہے، اور خاص طور سے جو بیمار ہوتا ہے
उसके लिए ज़रूरी है, जैसे मैंने पहले भी इशारा किया, दो पहलू होना चाहिए। अच्छा अमल करें, जो अच्छे अमल हमने किए हैं अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखें, और जो गुनाह हमसे हो गए अल्लाह से जो है डरते रहना चाहिए, अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करना चाहिए। एक सहाबी जो बिल्कुल मौत के करीब थे, तिर्मिज़ी की रिवायत है, सही रिवायत, अल्लाह के नबी सास उनके पास गए इयादत के लिए, और उनके पास जाकर पूछा कैफ तजी दुख, तुम कैसे महसूस करते हो? तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सासम, मुझे अल्लाह से उम्मीद भी है और अल्लाह के अजाब से डरता भी हूँ। तो अल्लाह के नबी सासम ने कहा, इस हालत में, बीमारी की हालत में या मौत से करीब करीब इंसान अगर यह उम्मीद अल्लाह से रखता, अच्छी उम्मीद भी रखता है, डरता भी है, तो अल्लाह के नबी सासम ने कहा जिसकी वो उम्मीद रखता है अल्लाह ताला उसको ज़रूर अता फरमाएगा, और जिससे डरता है अल्लाह ताला उसे महफूज फरमाएगा। अल्लाहु अकबर, बहुत बड़ी खुशखबरी है उस शख्स के लिए जो सब्र करें, सब्र करते हुए अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखें और साथ में डरता भी रहें, दोनों होना चाहिए। बेखौफ हो जाना या ज़्यादा उम्मीद रखना, बेखौफ हो जाना ये भी अच्छी बात नहीं, या ज़्यादा डर जाना अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद होना ये भी गलत, दोनों होना चाहिए, दोनों हमेशा होना चाहिए, वही शख्स कामयाब हो सकता है। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। चौथी अहम बात यह है, देखिए बीमारी कितनी भी सख्त हो, परेशान कुन हो, एक तो हमें ये ईमान रखना है अल्लाह ने वादा कर दिया हर एक से, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअह, हर शख्स चाहे हमारे ताल्लुक से हम सोचें या दूसरे के ताल्लुक से, अल्लाह ने वादा कर दिया है कि ताकत से ज़्यादा अल्लाह ताला नहीं आजमाएंगे किसी को भी, किसी भी बंदे को, किसी भी बंदे को, चाहे वो नबी हो, गैर नबी हो, कोई भी हो, अल्लाह ने कहा काफिर ही क्यों ना हो, अल्लाह ताला जितनी ताकत दिया है उससे ज़्यादा नहीं आजमाएगा, ये अल्लाह का वादा है। तो बीमारी कितनी भी सख्त हो, परेशानी मुसीबत कितनी भी हो, मौत की तमन्ना हरगिज़ नहीं करना है, मौत को याद करना अलग चीज़ है। उज़्कुरु हाज़िमिल लज़्ज़ात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लज्जतों को ख़त्म करने वाली चीज़ मौत को कसरत से याद करो, याद करना है मौत को, अंजाम की फिक्र करना है, लेकिन मौत की तमन्ना ख्वाहिश नहीं करना, अल्लाह से मौत नहीं मांगना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सही बुखारी मुस्लिम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर कोई मुसीबत आए, परेशानी आए, इंसान मौत की तमन्ना ना करे, बल्कि ये कहें अल्लाहुम्मा अहयिनी मा कानतिल हयातु खैरली व तवफ्फनी इदा कानतिल वफातु खैरली, ऐ अल्लाह जब तक मेरा जिंदा रहना बेहतर है मेरे हक़ में, तू जानता है, तूने पैदा किया है, मैं कब तक रहूँगा तू जानता है, जब तक जिंदा रख, जब तक मेरे लिए जिंदा रहना बेहतर है मुझे जिंदा रख, ईमान पर ये दुआ करे अल्लाह से, सलामती के साथ, साबित खदमी के साथ अल्लाह जिंदा रख, और अगर जब तू मेरे लिए मुनासिब समझता है मौत, उसी वक्त मुझे मौत दे। इंसान को पता नहीं, हो सकता है और कुछ साल, कुछ महीने, कुछ अवकात लम्हात मिल जाए जिसमें अच्छे काम कर लें, तोबा कर लें, अल्लाह को राज़ी कर लें, बंदों के हुकूक अदा कर दें, मौका मिल सकता है, इसलिए इंसान मौत की तमन्ना हरगिज़ ना करें। इसी तरह देखिए मौत की तमन्ना ख्वाहिश ना करने की हिकमत मैंने अभी बता दी आपको, मुमकिन है कि और कुछ मौका अल्लाह उसको दें, कुछ वसीयत करना है वसीयत कर जाए, किसी का कर्ज बाकी है कर्ज अदा कर दें, जिम्मेदारियां हैं उसका सही फैसला करके जाएं, सही लोगों के हाथ में जो है वो जिम्मेदारियां दे कर जाएं, और बहुत सारी चीज़ें हैं इंसान कर सकता है, इसलिए मौत की तमन्ना ना करना चाहिए, बहुत सारी हिकमतें हैं। इसी तरह देखिए अचानक मौत से पनाह मांगनी चाहिए, अचानक जो मौत आती है उससे पनाह हासिल करना चाहिए। अबू दाऊद की सही रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अचानक मौत जो है ये इंसान के हक़ में अल्लाह की तरफ से पकड़, काफिर के लिए तो बहुत बड़ी पकड़, इन्ना बतशा रब्बिका लशदीद, अल्लाह जब पकड़ता है जालिमों को, काफिरों को, मुनाफिकों को, अल्लाह के दुश्मनों को, फिर अल्लाह ताला छोड़ता नहीं, मौका नहीं देता। लेकिन मोमिन को भी चाहिए, एक मुसलमान को भी चाहिए कि बुरी मौत से अल्लाह से पनाह हासिल करे, क्योंकि बहुत सारी रहमतें नेमतों से महरूम हो सकता है। अचानक मौत आती, इंसान कुछ भी नहीं कर सकता, किसी से बात नहीं कर सकता, वसीयत नहीं कर सकता, कोई जिम्मेदारी अदा नहीं करके जा सकता, तो बहुत सारी जिम्मेदारियां उस पर बाकी रह जाती हैं, इसलिए अचानक मौत से जो है पनाह मांगनी चाहिए। इसी तरह बुरी मौत से पनाह मांगनी चाहिए, इस सिलसिले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी दुआएं हैं जैसा मैंने इससे पहले जिक्र किया, साबित खदमी की दुआ करना चाहिए, या मुकल्लिबुल कुलूब सबित खलबी अला दीनिक, इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे जैसा कि सुनन नसाई की सही रिवायत है, वअऊज़ुबिका अन यतखब्बतनी अश्शैतानु इंदल मौत, ऐ अल्लाह ताला मैं तुझसे इस बात से पनाह मांगता हूँ कि वफात के वक्त शैतान के हमलों से, शैतान जिसने कसम खाई है कि तेरे बंदों की रूह जब तक उनके जिस्म में बाकी रहेगी उनको मैं तेरा नाफरमान बनाऊँगा, जहन्नम तो पहुँचाऊँगा, उसने चैलेंज किया, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, ऐ अल्लाह मुझे ऐसा ना करना, शैतान को मुझ पर मुसल्लत ना करना, मेरी हिफाजत करना,
اور اسی طرح اللہ کے نبی صاحب یہ بھی کہا تیرے راستے میں لڑتے ہوئے میں پیٹ پھر کر بھاگ جاؤں یا کوئی زہریلا جانور مجھے ڈھس لے، اس سے بھی اللہ کے نبی صاحب نے اس دعا میں پناہ مانگی۔